أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. ناظرین کرام، آپ کا ایک بار پھر سے استقبال ہے احکام اسلامی کی اس نئی سیریز میں، جس میں ہم احکامات اسلامیہ کو تفصیل کے ساتھ اور تشریح کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہماری بحث ماہ مبارک رمضان اور روزے کے سلسلے سے چل رہی تھی، اور مبتلات روزہ کے سلسلے میں ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں کھانے اور پینے کے مسائل کے سلسلے میں کچھ گفتگو کی. ایک اور چیز جو روزے کو باطل کر دیتی ہے اور انسان کو حالت روزہ میں، یعنی اذان صبح سے لے کر اذان مغرب تک اس سے پرہیز کرنا چاہیے، وہ ہے جماع کرنا، یعنی ازدواجی تعلقات کا قائم کرنا. یہ شرعاً یعنی روزے کی حالت میں حرام ہے اور مبتلات روزہ سے ہے اور روزے کو باطل کر دیتا ہے. لہذا وہ چیز جو انسان کو روزے میں انجام دینا منع ہے، ان میں سے ایک چیز ہے جمع کرنا. جمع روزے کو باطل کر دیتا ہے، خواہ اس میں تناسل ختنہ گاہ کے مقام تک ہی داخل ہو اور منی بھی خارج نہ ہو. لہذا اگر اس مقدار میں بھی ازدواجی تعلقات بنائے جائیں تب بھی روزہ باطل ہو جائے گا اور قضا اور کفارہ دونوں انسان کی گردن کے اوپر آ جائے گا. اگر اعلی تناسل جو ہے، یعنی مرد کا اعلی تناسل کم مقدار میں داخل ہو اور منی بھی خارج نہ ہو تو روزہ باطل نہیں ہوتا. لیکن اگر مثال کے طور پر عرف میں یہ کہا جائے یا اس کے ذہن میں یہ آئے کہ یہ ہم بستری ہے اور جمع ہے، تو پھر روزہ باطل ہو جائے گا اور اسے قضا اور کفارہ انجام دینا پڑے گا. اگر کوئی انسان عمدن جمع کا ارادہ کرے اور پھر شک کرے کہ جو مقدار اس نے ہم بستری کی ہے اس میں اعلی تناسل جو ہے وہ داخل ہوا یا نہیں ہوا، یا اس کی مقدار جو ختنہ گاہ کی مقدار اس سے کم یا زیادہ داخل، تو اس کا روزہ باطل ہو جائے گا اور اسے ضروری ہے کہ روزہ قضا بجا لے، لیکن کفارہ لاجب نہیں ہے. اگر ارادہ کرے اور بعد میں اس کو شک ہو جائے کہ اتنی مقدار میں داخل ہوا یا نہیں ہوا، تو اس کا روزہ تو باطل ہے لیکن اس پر قضا ہے، کفارہ نہیں ہے. اگر کوئی شخص بھول جائے کہ روزے سے اور جمع کرے، یا اسے جمع کرنے پر اس طرح مجبور کیا جائے کہ اس کا اختیار باقی نہ رہے، تو اس کا روزہ باطل نہیں ہوگا. لیکن اگر جمع کی حالت میں اسے یاد آ جائے کہ روزہ ماہ مبارک کا روزہ ہے یا روزہ ہے، یا اختیار واپس آ جائے، مجبور کیا گیا تھا اختیار میں آ جائے یا مجبوری ختم ہو جائے، تو اسے خود کو فوراً جمع سے دور کر لینا چاہیے. اور اگر اختیار ہونے کے بعد، یاد آنے کے بعد اپنے آپ کو فوراً جدا نہ کرے، تو اس کا روزہ باطل ہے. یعنی اگر مجبوری میں کیا، مجبور تھا، اختیار میں نہیں تھا، یا اصلا بھول گیا تھا کہ ماہ مبارک میں ہے یا روزے سے ہے، تو اس کا اور بعد میں یاد آئے تو اس کا روزہ صحیح ہے. لیکن اگر بھولا نہیں تھا یا مجبوری ختم ہو گئی تھی، تو پھر روزہ باطل ہو جائے گا. اسی طرح ایک اور چیز جو روزے کو باطل کرتی ہے وہ ہے استمناء. اولاً استمناء ایک ایسا عمل ہے جس سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے. استمناء یعنی خود سے ایسا عمل انجام دینا جس سے منی خارج ہو. آج کے اس دور میں جب ہر طرف سوشل میڈیا اور ہر طرح کی چیز ہمارے جوانوں کے سامنے ہے، اور کل کے مقابلے میں آج ہم بہت زیادہ گھرے ہوئے ہیں، کس طرح کی ویڈیوز ہیں، کس طرح کی چیزیں موبائل کے اور بہت آسانی سے اویلیبل ہیں جو ہمارے جوانوں کے ذہنوں کو خراب کر سکتی ہیں، شخصیت کو خراب کر سکتی ہیں، گناہ کی طرف لے جا سکتی ہیں، ان میں اس طرح کے سائٹس ہیں، اس طرح کے ویڈیوز ہیں، اس طرح کی چیزیں جس سے انسان اس طرح کے جنسی فعل کی طرف یا جنسی خواہشات یا لذات کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہے، کوئی سینسرشپ نہیں ہے. لہٰذا شیطان بہت آسانی سے انسان کو دھوکہ دے دیتا ہے. لہٰذا پاولاً تو ہمارے جوانوں کو روزے اور غیر روزے کی بات نہیں ہے، کلاً اس چیز سے پرہیز کرنا چاہیے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو شخصیت کو ختم کرتی ہے، ایک ایسی چیز ہے. ممکن ہے کوئی آ کے میڈیکل کی تھیوری دے گئی اس پہ کوئی نقصان نہیں ہے، نا بات میڈیکل کی تھیوری کی نہیں ہے، بات یہ کہ حکم خدا یہ ہے کہ اس کام کو انجام نہ دیا جائے. پہلی چیز ہے حکم خدا. دوسرا ایک ایسا عمل ہے جس سے روح پریشان ہوتی ہے.
انسان کی شخصیت متاثر ہوتی ہے، لہٰذا اپنے آپ کو مسٹربیشن جیسی بیماری، اس سے ایک بیماری ہے یہ، اس سے انسان محفوظ کرے، خصوصاً ہمارے نوجوان لڑکے اس چیز کی طرف متوجہ رہیں، اور آج کے دور میں جب ہر چیز بہت عام ہے، ہر فساد عام ہے، خصوصاً اس طرح کی چیزیں، ایک ایسا آپ کہہ سکتے ہیں حملہ ہے ہمارے گھروں میں، ہر جو جیب میں ایک موبائل کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے اور ہزاروں چیزیں اس کے اوپر ایسے ہی آ رہی ہیں، اس سے پرہیز کرنا ضروری ہے، اور اس سے کوئی نہیں روک سکتا آپ کو مگر آپ کی اپنی ول پاور۔ جب تک آپ خود اپنے آپ کو نہیں روکیں گے آپ کو کوئی روک نہیں سکتا۔ لہٰذا خدا کو حاضر و ناظر جان کر، آئمہ اہل تعلیم صلاۃ والسلام سے توسل کر کے اپنے آپ کو اس بیماری سے اس سے دور رکھیں۔ لہٰذا اولاً تو یہ بری چیز ہے، دوومن اگر ماہ مبارک کی بات کی جائے اور روزے کی بات کی جائے تو روزے کی حالت میں استمنا کرنا، یعنی اپنے آپ سے کوئی ایسا عمل انجام دینا جس سے منی خارج خود بخود خارج ہو جائے، چاہے وہ فلم دیکھنے کے ذریعے ہو، چاہے وہ جسم کے کسی حصے کو جسم سے لگانے کے ذریعے سے ہو، یا کسی تصویر کے ذریعے سے ہو، یا فون کے ذریعے سے ہو، یا چیٹ کے ذریعے سے ہو، کسی بھی طرح سے ہو، اگر انسان خود سے یا دوسرے کے ساتھ ایسا عمل انجام دے جس سے اس کی منی خود بخود باہر آئے یا خارج ہو تو اس کا روزہ باطل ہو جائے گا۔ تو انسان اگر اپنے آپ سے کوئی ایسا عمل انجام دے جس سے منی اس کے بدن سے خارج ہو تو اس کا روزہ باطل ہو جائے گا، لیکن اگر بے اختیار اس کی منی خارج ہو جائے تو اس کا روزہ باطل نہیں ہے۔ مثلا انسان کا قصد تو ارادہ نہیں ہے، لیکن انسان کسی وجہ سے ہیجان زدہ ہو جائے، ارادہ اس کا نہیں تھا لیکن کسی وجہ سے اس کے بدن کی منی خارج ہو جائے، بے اختیار خارج ہو جائے، تو اس کا روزہ باطل نہیں ہوگا۔ اسی طرح بہت دفعہ پیش آتا ہے کہ انسان سو گیا، دن میں روزے کی حالت میں سو گیا، اور سوتے کی حالت میں اس کو نائٹ فال ہو جائے تو بھی اس کا روزہ باطل نہیں ہوگا۔ حتیٰ اگر اسے علم ہو کہ اگر میں سوؤں گا تو مجھے نائٹ فال ہو جائے گا، میری منی خارج ہو جائے گی، تو اس کے لیے واجب نہیں کہ وہ نہ سوئے، نہیں، وہ سو سکتا ہے، اور اگر سونے کے باوجود اس اور سو جانے کے بعد بھی اسے منی خارج ہو گئی تو بھی اس کا روزہ باطل نہیں ہوگا اور اس کا روزہ صحیح ہے۔ اگر روزے دار منی خارج ہوتے وقت نیند سے بیدار ہو جائے تو اس پر واجب نہیں ہے کہ منی کو نکلنے سے روکے۔ یہ دونوں مسئلے جو بیان کیے گئے آخر میں، یہ بے اختیاری والی چیز ہے کہ انسان سو گیا اور سوتے کی حالت میں اس کی منی خارج ہو گئی، نائٹ فال ہو گیا، روزہ اس کا صحیح ہے، اس کے روزے پہ کوئی حرف نہیں آئے گا۔ اسی طرح اگر اسی وقت آنکھ کھل گئی تو اس کے اوپر لازم نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ پر کوئی فشار لائے، کوئی پریشر لائے اور اس کو روکنے کی کوشش کرے، لیکن دونوں صورتوں میں اس کا روزہ صحیح ہے۔ بارگاہ الہی میں دس بے دعا ہے کہ وہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم احکامات کو جان سکیں، سمجھ سکیں، اس پر عمل کر سکیں، اور ساتھ ہی ساتھ دس بے دعا ہیں کہ وہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے آپ کو پابند کر سکیں شریعت کے احکام کی، اور اپنی شخصیت کو ویسا بنا سکیں جیسا کہ امام چاہتے ہیں کہ ان کے چاہنے والے کی شخصیت ہو۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلیہ الطیبین الطاہرین۔